अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है वज़ीर अहमद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं आपको दरिया रावी की सैर करूँगा और हकीकत बताऊँगा और तफसील बताऊँगा इसके साथ ही बारहदरी उसकी भी सैर करूँगा। आइए देखते हैं। नाज़रीन, अब यहाँ पर ज़्यादातर लोग नशा करने के लिए आते हैं। यहाँ पे ज़्यादातर लोग नशे ही रहते हैं, नशा करते हैं और यहाँ पुलिस छापे भी मारती है उनको पकड़ने के लिए। यहाँ भी थोड़ी देर पहले हमने देखा था एक पुलिस काफ़ी सारे आए हुए थे, 4-5 पुलिस वाले तकरीबन थे, हाथ खींचे भी थी। किसी की ताड़ में थे तो अल्लाह बेहतर जानते, या नशेयों को पकड़ने आए तो अल्लाह बेहतर जानते है। नाज़रीन, जब पिछली दफ़ा मैं और यहाँ नादर आए थे तकरीबन 3 साल पहले, तो दरिया तकरीबन अब की हालत से थोड़ा सा बड़ा था। अब 3 साल के बाद और ये कम हो गया, पानी ना होने के बराबर है। पहले यहाँ पे कश्तियाँ चलाई जाती थी, अब कोई की कश्ती है, बाकी सब बांधी पड़ी हैं। रावी का मशहूर नाम रवाती है। यूनानी लोग है तो उन्होंने इसे हेटोटिस कहा। 1865 में जब लाहौर और मुल्तान के दरमियान रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, 5000 पुरानी हड़प्पा की तहजीब दराफ्त हुई जो इसी दरिया के किनारे 10 बहासियों की जंग इसी दरिया के किनारे लड़ी गई। ये दरिया भारत से निकलता है। रावी 720 किलोमीटर लंबा है। कभी ये दरिया लाहौर में शाही किले की दीवारों से टकराता था। कोसी गेट, जो अब शेरांवाला गेट कहलाता है, दरिया में कश्तियाँ उतारने के लिए बनाया गया। बताया जाता है 16वीं सदी के आखिर में लाहौर में 35 और 37 मीटर लंबे जहाज़ बनाए गए थे जो लाहौर से ठट्ठा तक जाते थे सामान लेकर। रंजीत सिंह ने मुल्तान फतह के लिए जमजमा तोफ बहरी रास्ते से ही भेजी थी। ये दरिया 80 किलोमीटर के बाद दरिया चनाब में जाकर मिलता है, यानी पाकिस्तान में बहते हुए 80 किलोमीटर के बाद दरिया चनाब में मिलता है। यह दरिया तकरीबन ख़त्म होने के बराबर है क्योंकि इसका पानी भारत के हवाले किया गया है सिंध मास माहदे के सूरत में। इंडिया ने वहाँ डैम बना लिए, नहरें निकाल ली गई हैं। कहा जाता है दरिया रावी में पानी एक नहर जो दरिया चनाब से निकलती है, इसका पानी दरिया रावी में आता है। पहले इसी दरिया से तिजारत की जाती थी जो कि अब गैरबाद है। ये दरिया तिजारत के लिए लाहौर से कंधार, ठट्ठा और लाहौर से ठट्ठे के लिए हत्ता के कुछ लोग अकबर के ख़ानदान हज के करने के लिए गए तो इसी रास्ते से गए और आगे समुद्र के रास्ते से गए। गंदम, चावल, आगरा से मसाला, मुल्तान से चीनी, मगरबी ताजर यहाँ से कंधार, एस्तान ज़मीनी रास्ते से तेल ले जाते थे। शहर के मशहूर व्यापारी किश्तों के ज़रिए सामान मुल्तान ठट्ठा पहुँचाते थे। यही रावी दरिया इस्तेमाल हुआ करता था। 1642 में जब शदीद बहुत बारिशें आईं, तकरीबन 3 लाख लोग कश्मीरी हिजरत करके लाहौर है तो यहाँ नई बस्तियाँ आबाद हो गईं दरिया के किनारे। शाहजहां बाबर की वफ़ात के बाद उसके बड़े बेटे कमरान मिर्ज़ा ने लाहौर पर कब्ज़ा कर लिया। 1540 में ये बारहदरी तमीर करवाई गई। जो लाहौर में तमीर की जाने वाली मुगलिया इमारत में से पहली इमारत मानी जाती है। मौजूदा दौर में ये बारहदरी दरिया रावी में एक जजीरे में वाक़या है, लेकिन तमीर के वक्त दरिया रावी इस बारहदरी से कई 100 किलोमीटर दूर बहता था। किताबों से
کتابوں میں لکھا ہوا ہے ملتا ہے اس وقت قلعہ لاہور کی حالت ٹھیک نہ تھی، اسی لیے کمران نے دریا کے پار اپنے لیے وسیع خوبصورت گلریز باغ کے درمیان ایک عالیشان محل تعمیر کرایا، جسے آج لوگ کمران کی 12 دری کے نام سے جانتے ہیں۔ مرزا کمران کے بعد جب اکبر اعظم کا دور آیا تو اکبر اعظم نے اس 12 دری کو ٹول ٹیکس کا ڈپارٹمنٹ بنایا، جو زمینی راستے اور قافلے سے اور راوی سے گزرنے والے بیڑوں سے ٹیکس وصول کرتے، لیکن اس کے بعد آنے والے کئی بادشاہوں نے اس مقام کو اپنے لیے استعمال رکھا۔ یہاں پر رقص کی محفلیں ہوتی تھی، خواجہ سر حسین خوبصورت کنیزیں رقص کرتی تھیں، ہندوستان کے بہترین مشہور گانے والے گانے گایا کرتے تھے اور انعام وصول کرتے تھے، ہیرے اور جواہرات کی صورت میں وصول کرتے۔ کمران کی 12 دری کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ شہنشاہ جہانگیر شیخو سلیم اس کے بیٹے خسرو کے اس کے باپ اکبر اعظم کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات تھے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ جہانگیر کو لگنے لگا کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بیٹے خسرو کو میرا باپ اکبر اعظم کو تخت پر نہ بٹھا دے۔ جس طرح جہانگیر نے اپنے باپ اکبر اعظم کے خلاف بغاوت کی تھی اور وہ ایک جنگ ہوئی تھی، اکبر اعظم نے اپنے بیٹے کو معاف کر دیا تھا، اسی طرح جہانگیر کے بیٹے خسرو کے جہانگیر کے درمیان ایک بغاوت کا سلسلہ چلا اور وہ بغاوت کچل دی گئی۔ اکبر اعظم کی وارث فوج تھی اور جہانگیر کی قیادت میں تھی، وہ لوگ کافی تکڑے تھے، اور خسرو کے ساتھ جو آرمی تھی وہ اتنی تکڑی نہیں تھی، اور خسرو کو گرفتار کر کے یہاں پر لایا گیا۔ یہاں پر شہنشاہ نے اپنی عدالت لگائی اسی 12 دری پر، اور خسرو کے لیے جو سزا تجویز کی گئی وہ یہ تھی کہ خسرو کو اندھا کر دیا جائے، لیکن اندھا کرنے سے پہلے خسرو کو یہاں سے گھسیٹ کر، یعنی کمران کی 12 دری سے گھسیٹ کر لاہور کے شاہی قلعے تک لایا جائے، اور راستے میں اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے 300 آرمی کے جوان جو ان کے ساتھ تھے ان کو ایک ایک کر کے ان کے سامنے لٹکایا جائے اور شاہی قلعے میں ان کو اندھا کر دیا جائے۔ اور تاریخ بتاتی ہے پھر اسی طرح ہی ہوا، خسرو کو یہاں سے گھسیٹ کر شاہی قلعے تک لایا گیا، راستے میں اس کے ساتھیوں کو پھانسی لگائی گئی ان کے سامنے، اور اس کو قلعہ لاہور میں لا کر اندھا کر دیا گیا۔ خسرو لاہور شاہی قلعے میں اپنی طبی موت ہی مرا تھا۔ ناظرین، اس موقع پر شہنشاہ جہانگیر نے ایک فقرہ کہا تھا، بادشاہ کسی کے نہیں ہوتے۔ کمران کی 12 دری میں ایک درخت موجود ہے، پیپل کا وہ درخت ہے۔ ناظرین، کمران کی 12 دری میں ایک درخت موجود ہے، وہ درخت پیپل کا ہے۔ کہا جاتا ہے یہ درخت 500 سال پرانا درخت ہے۔ یہاں کے لوگ کہتے ہیں ایک بابا جی ہے یہاں کے ایریا میں رہتا ہے،
اور یہ ایریا اسی کی نگرانی میں ہے۔ وہ بہت لمبے قد کے ہیں، وہ جب سوتے ہیں تو 3 درختوں پر سوتے ہیں، اتنے لمبے ہیں وہ بزرگ۔ اگر کسی کو نظر آ جائیں، پہلے تو وہ کسی کو نظر ہی نہیں آتا، اگر نظر آ جائے تو وہ پاگل ہو جاتا ہے یا اندھا ہو جاتا ہے۔ ناظرین، بات یہ ہے، حیرانی والی بات تو یہ ہے، جب اللہ والا کوئی ہی بندہ کسی کو دیکھتا ہے وہ نقصان نہیں پہنچاتا۔ اللہ بہتر جانتا ہے کیا راز ہے۔ وہ بابا جی اگر کسی کو نظر آ جائے وہ ناظرین، امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند ہی ہوگی۔ پسند ہی تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔